अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं आपका दोस्त जानी जान लेवा। आज का वीलॉग बड़ा ज़बरदस्त है क्योंकि मैं हजामा करवाने के लिए आया हुआ हूं मौलाना तारिक जमील साहब की आस लिबार्ट्री के अंदर। और यहाँ पे जो इनके नुमाइंदे हैं, कारकुन हैं, उनका नाम है यासर। बहुत ही इंतहाई मिलनसार और खुश मिजाज बंदे हैं। इन्होंने पहले सबसे मुझे तसल्ली दी, आराम से मुझे पानी पिलाया, बिठाया, मुझसे बातें की। इन्होंने मुझे कहा कि आप पहली मर्तबा करवा रहे हैं तो आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। इत्मीनान से इन्होंने बड़े प्यार से ये क्यूब लगाए हैं। और सबसे बड़ी बात इनकी जो है ना, इनका सबसे अच्छा और बेहतरीन अमल वो ये है कि सफाई बहुत है इनकी। ये जो क्यूब लगा रहे हैं, ये इस क्यूब इस्तेमाल करने के बाद ये ज़ाया कर दिए जाएंगे। तो ये हमें जो बंदा ये करवाएगा हजामा, वो साथ में उसको शापर में डाल के देंगे ब्लड और ये क्यूब, जो भी चीज़ें इसमें इस्तेमाल होंगी, यहाँ तक के ग्लव्स भी वो डाल दिए जाएंगे, शापर में डाल के आपको दिए जाएंगे। वो सुन्नत तरीका ये है कि आप इसको एक किसी जगह दफना दें मट्टी के नीचे। तो आप लोगों को बताने का असल मकसद मेरा ये है, इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं और ये हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत नबवी है। शायद जहाँ तक मुझे इल्म है, हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजामा अपनी ज़िंदगी में 2-3 मरतबा करवाया है। और शरई लिहाज से अहादीस में आया कि आपको चाँद चाँद की, हर महीने की चाँद की 17, 19, 21, 23 इन डेट्स में करवाना चाहिए हजामा, क्योंकि उसमें ज़्यादा सवाब मिलता है। और इसमें हजामे में ये होता है कि आपका खून नहीं निकलता है। ये हजामा, ये कट लगाते हैं, कट लगाने के बाद आपके जो जिस्म के खून के अंदर जो लोथड़े जमा हुए हुए होते हैं, जो जिसको गंदा खून ब्लड कहते हैं ना, वो लोथड़े निकलते हैं। और इससे खून नहीं वो होता, वो लोथड़े निकलते हैं। और वो महसूस ऐसे होता है कि वो ब्लड निकल रहा है इतना ज़्यादा। इससे कोई पेन नहीं होता है, कोई दर्द नहीं होता है, बहुत ही नॉर्मल सा प्रोसीजर है। और मेरी तो आप तमाम दोस्तों से, भाइयों से, अहबाब से एडवाइस है कि ज़िंदगी में एक मर्तबा ज़रूर करवाएं। और इंशाल्लाह मैं तो अब रेगुलर करवाया करूँगा, क्योंकि मैंने इसके बाद अपनी अपनी सेहत में जिस्मानी तौर पे भी और मेंटली तौर पे भी बेहतरी मुझे महसूस हुई है। तो इसका बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा है। फ़र्ज़ करें आप लोगों को कोई भी बीमारी है, आपको शुगर है, आपको दिल की अमराज हैं, आपको एलर्जी है, आपको ब्लड एलर्जी है, आपको डस्ट एलर्जी है, आपको जिस्म की एलर्जी है, या आपको कोई और भी मर्ज़ है, तो इससे बड़ा अफादा होता है। तो इसमें जिस्म में बेहतरी होती है। अब आप देख रहे हैं कि ये कितनी आराम से तसल्ली से काम कर रहे हैं और मैं आराम से लेटा हुआ हूँ, जैसे मैं इनका पता नहीं कितना पुराना मेहमान हूँ और कितना पुराना कस्टमर हूँ। मुझे तो कुछ पता ही नहीं है, आराम से इजीली लेटा हुआ हूँ, देखे मैं इंजॉय कर रहा हूँ। तो किसी भी भाई को, दोस्त को डरने की ज़रूरत नहीं है। अक्सर लोगों का सवाल होता है कि यार मुझे ना शुगर है, यार मुझे फ़लाँ मर्ज़ है, तो ये मेरे लिए बेहतर है। ओ भाई, अल्लाह के नेक बंदो, ये तो है ही मर्ज़ों के लिए। आप ये करवाएं, इससे कोई नुकसान नहीं होता, इसका तो फ़ायदा ही फ़ायदा है और इंतहाई फ़ायदा। और दूसरी बात, अगर आप ये प्राइवेट करवाएंगे, प्राइवेट एक ये क्यूब जो लगाते हैं ना, कम अज़ कम मेरा ख्याल एक क्यूब के 250-300 रुपये लेते हैं। और इनका जो असली बाटरी है ना, मेरा ख्याल ये तकरीबन हर ज़िले में, हर तहसील में होती, बनाई गई है मौलाना तारिक जमील साहब की। तो ये मुकम्मल बॉडी के ये 1000 रुपये लेते हैं। ये अभी मैंने कम लगवाए हैं। इंशाल्लाह आइंदा जो मेरा वीलॉग आएगा उसमें मैं आपको प्रॉपर इसका प्रोसीजर जो दिखाऊंगा, वो उसका प्रोसीजर ये होगा कि मैं वो ज़्यादा क्यूब लगवाऊंगा, सर पे भी लगवाऊंगा, अपने बाजू, सर पे, पूरे जहाँ तक भी मुमकिन हो सका मैं अपने क्यूब ये ज़्यादा लगवाऊंगा। इंशाल्लाह इंशाल्लाह जैसे मेरी सेहत पहले से बेहतर हो रही है और आगे भी इंशाल्लाह और बेहतरी होगी। मुझे बीमारी तो कोई नहीं है, लेकिन मैं सुन्नत के तौर पे मैंने ये करवाया है। अब ये देख रहे हैं आप, ये कट लगा रहे हैं। अब ये कट लगाएंगे, पहले उन्होंने ग्लव्स पहने हैं, ये जो ये यूज़ कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें इन्होंने फेंक देनी है, ज़ाया कर देनी है। जब नया पेशेंट आएगा इनके पास, नया मरीज़ आएगा, तो ये सारी चीज़ें नहीं इस्तेमाल होंगी। ये कट लग गए हैं, अब इसके बाद क्यूब लगेंगे, क्यूब को थोड़ा सा टाइट कर दिया जाएगा। तो इससे कोई दर्द या पेन नहीं है, ये टाइट कर रहे हैं भाई।
ٹائٹ کر دیا جائے گا. ٹائٹ کرنے سے آپ کا جو بلڈ کا جو وہ جو لوتھڑے ہیں وہ اس کے اندر جمع ہونے لگ جائیں گے, اور ایسے فیل ہوتا ہے کہ پتہ نہیں کتنا خون نکل رہا ہے. یہ ویڈیو کمزور دل والے لوگوں کے لیے میں نے بنائی ہے, اور اس لیے یہ ویڈیو بنائی ہے تاکہ آپ لوگوں کو نا اس کے بارے میں معلومات ہو سکے, اور آپ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں, اور آپ لوگ بھی یہ حجامہ کروا سکیں. یہ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے, اور انہوں نے اپنی زندگی میں کروایا. اب تو بڑا جدید دور ہے, اس وقت پتہ نہیں کیسے ہوتے ہوں گے, اب تو بڑا جدید دور ہے, کوئی پین نہیں ہے, کوئی درد نہیں ہے, کوئی لینا نہیں ہے, کوئی دینا نہیں ہے. اور دوسری بات, فیس بھی کوئی نہیں ہے, 1000 روپے کوئی فیس نہیں ہے. اچھا, دوسری بات آپ کو بتاتا چلوں, اس کا زیادہ سے زیادہ پروسیجر یہ ہے کہ آپ ان سے ٹائم لے کے جائیں. ٹائم لے کے جانے کے بعد وہاں پہ جاتے ہی یہ آپ کا آدھے گھنٹے کے اندر یہ سارا معاملات ختم ہو جاتے ہیں. یہ آپ کو کٹ لگائیں گے, یہ کیوب لگائیں گے, بلڈ نکلے گا, پھر یہ صاف کریں گے, ٹیشو لگائیں گے. یہ سارا سسٹم آدھے گھنٹے کے اندر اندر تقریباً مکمل ہو جاتا ہے. تو میری دیکھنے والے سننے والے بھائیوں سے ایک یہ ریکویسٹ ہے, جو لوگ کمزور دل والے ہیں, ڈرنے کی, گھبرانے کی, خوف کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور کافی لوگوں کو تو اس حجامے کے بارے میں پتہ بھی نہیں ہے. یہ ویڈیو اسی لیے میں بنا رہا ہوں تاکہ ان میرے دوستوں, میرے بھائیوں کو, میرے جوان بھائیوں کو, نوجوانوں کو پتہ چلے کہ یہ حجامہ ہوتی کیا چیز ہے, یہ کس بلا کا نام ہے. حجامہ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کروایا ہے, اور انہوں نے احادیث میں فرمایا کہ ہر شخص کو حجامہ کروانا چاہیے, کیونکہ یہ بہت سی بیماریوں کا علاج ہے. تو آپ لوگ اس چیز سے بالکل بھی گھبرائیں نہ, تو آپ لوگ اس کو لازمی ٹرائی کریں, اور انشاءاللہ میرے لیے بھی دعائیں کریں, اور اپنے لیے بھی دعائیں کریں, اور جو لوگ بیمار ہیں ان کے لیے بھی دعائیں کریں. اور جو لوگ اس میں کام کر رہے ہیں, یہ یاسر بھائی ہیں, بہت ہی ملنسار لڑکے ہیں. یہ میں کروا رہا ہوں عبدالحکیم الفلاح بینک کے پاس, عبدالحکیم الفلاح بینک برانچ کے بالکل ساتھ ہے, لیفٹ رائٹ پہ یہاں سے. تو بالکل ساتھ ان کا ٹائم لے کے جانا آپ نے. اور یہ عبدالحکیم کی بات کر رہا ہوں. اگر آپ لوگ کہیں اور سے, ملتان سے, خانیوال سے, فیصل آباد سے, پنجاب سے, یا کہیں بھی کسی بھی جگہ سے آپ, میرا خیال ہے مولانا طارق جمیل صاحب کی یہ آس لیبارٹری تقریباً ہر ضلع میں, ہر تحصیل میں موجود ہے. تو وہاں پہ جائیں ڈسکاؤنٹ کے ساتھ آپ لوگ. اور ان کی صفائی کا بہت صفائی کا خاص خیال رکھا جاتا ہے. اور یہ اب تقریباً میرا کام مکمل ہونے ہی والا ہے. یہ میرے یہ پہنچ گئے ہیں ادھر ٹانگوں کے پاس, پاؤں کے پاس. تو جو کچھ معلومات آپ کو فراہم کرنی تھی وہ میں نے فراہم کر دی ہے. تو میں ساتھ میں ڈسکرپشن میں یہ ان کا نمبر بھی ڈال دوں گا. اور ساتھ میں آپ لوگوں کو ایک چیز بتاتا چلوں, میں آج کل نا ڈیلی ویلوگز بناتا ہوں. تو آپ لوگ میرا یوٹیوب چینل رضوان جانی ویلوگز کے نام سے وہ سبسکرائب کر لیں, اور میرا فیس بک پیج وہ فالو کر لیں رضوان جانی ویلوگز کے نام سے, اور میرا ٹک ٹاک اکاؤنٹ رضوان جانی ویلوگز کے نام سے وہ بھی آپ لوگ فالو کر لیں, اور رضوان مجید کے نام سے میرا انسٹاگرام وہ بھی فالو کر لیں. اور اب آپ دیکھ لیں یہ مکمل بلڈ جمع ہو چکا ہے, کوئی پین نہیں ہے, کوئی درد نہیں, میں ایزیلی لیٹا ہوا ہوں, اور میں ان سے باتیں کر رہا ہوں, گپ شپ. یہ دیکھیں میں تو بڑا انجوائے کر رہا ہوں اس کے ساتھ. تو میری ریکویسٹ ہے, میری آپ لوگوں سے بار بار تلقین ہے, اپنے بھائیوں سے, دوستوں سے, نوجوانوں سے, کہ آپ لوگ اپنی زندگی میں ایک مرتبہ یہ ضرور کروائیں, اور بار بار کروانا چاہیے. یہ سنت نبوی ہے. اور دوسری بات, یہ ایک فلاحی ادارہ ہے, اور جہاں تک ہو سکے اپنا حصہ اس کے اندر ضرور ڈالیں. لیکن یہ لیتے 1000 فیس ہیں. اگر ہو سکے آپ زیادہ دینا چاہ رہے ہیں تو آپ ان کا وہاں پہ باکس رکھا ہوا ہوتا ہے, تو باکس میں آپ اپنی مرضی سے 500, 1000, 100, 200, 300 اس کے اندر ڈال سکتے ہیں, تاکہ آپ کو ثواب اس کا ملتا رہے. اور میں یہاں پہ اب اپنی اس ویڈیو کو یہ دیکھ رہے ہیں نا آپ سوری میں بتانا, یہ دیکھیں ٹیشو کے ساتھ صاف کر رہے ہیں. یہ ایک ڈبے کے اندر ڈال کے دے رہے ہیں, شاپر ہے, یہ کیوب شیوب ساری چیزیں اسی طرح ڈبے میں شاپر میں پیک کر کے آپ کو دے دیں گے. اس کو آپ نے جو سنتی طریقہ ہے نا, آپ نے اس کو دفن کرنا ہے, دفن کر دینا وہ زیادہ بہتر ہے.
تو ویسے پھینک دیں وہ کچھ زیادہ وہ ٹھیک نہیں ہے، لیکن دفن کر دیں کسی مٹی کے نیچے تو وہ ٹھیک رہے گا۔ اچھا میں اپنے ویلوگ کا اینڈ کرنے لگا ہوں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، سبسکرائب ضرور کر لیں رضوان جانی ویلوگز کو فیس بک پہ، یوٹیوب پہ، انسٹا پہ اور ٹک ٹاک پہ۔ اللہ حافظ، شکریہ، جزاک اللہ من کلی خیر۔ کوئی تو ہر مہینے آپ آج انہوں نے اس لیا تو پھر آپ کو دینا ہویا ہونا میں نہیں آدھا بھی نہیں میں نہیں آدھا بھی میرے نام دے والا آدھا اوکے سب دوست لازمی ہیں۔